تیرے عشق نے بخشی ہے یہ سوغات مسلسل، تیرا ذکر تیری بات مسلسل، میں محبت میں اس مقام پہ ہوں جہاں میری ذات میں رہتی ہے تیری ذات مسلسل۔ Hey guys, آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو برائڈل میک اپ کلوز اپ دکھا رہے ہیں۔ اس میں برائڈ بہت اٹریکٹیو نظر آ رہی ہیں، دلہن بننا ہر لڑکی کا خواب ہوتا ہے۔ ہماری ویڈیوز کے کلوز اپ میک اپ سے گرلز اینڈ بیوٹیشنز کو ہیلپ مل سکتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ آپ کو برائڈ کیسی لگی پوسٹ کریے اپنے کمنٹس۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو۔